تلاوت کیے ہیں ان کا لفظی ترجمہ عرض کرنے کے بعد اس کے ضمن میں آپ حضرات کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں اب تعالیٰ سبحانہ ہو سے میری دعا ہے کہ مولا تعالیٰ مجھے سچ اور حق بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو حق سن کر اسے قبول کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے قرآن پاک کی جو آیت میں نے حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے اللہ تعالیٰ جل شانہ نے ارشاد فرمایا وَمَا فَسَخَّرْنَا لَنَا الرِّيحَ تَجْرِي بِأَمْرِهِ ہم نے ہوا کو حضرت سلیمان کے تابع کر دیا تجری بِأَمْرِهِ یہ ہوا حضرت سلیمان کے حکم سے جاری ہوتی تھی یہ کوئی قصہ کہانی نہیں ہے قرآن پاک کے الفاظ اللہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع ہوا کو کر دیا تھا یہ ہوا وہ ہے جسے ہر انسان کو اس کی ضرورت ہے اس ہوا کو اللہ نے سلیمان علیہ السلام کے تابع اس طریقے سے کر دیا تھا کہ سلیمان علیہ السلام جیسا حکم دیتے ایسا ہی ہوا کرتے چنانچہ آپ سب سے بیٹھ جاتے ہوا کو حکم دیتے کہ اس کو جہاں سے اڑاؤ دوسرے شہر میں لے جاؤ دوسرے ملک میں لے جاؤ ہوا اسی طرح اس تخت کو اڑا کے اس شہر میں یا اس ملک میں لے جاتی اگر آپ چاہتے کہ ہوا اونچا لے کے اڑے تو اونچا لے کے اڑتی تھی اور ہمیں کہ ہوا نیچے نیچے لے کے میرے تخت کو جائے تو وہ نیچے نیچے لے کے تخت کو لے جاتا اللہ نے حضرت سلیمان کے تابع پرندوں کو بھی کر دیا حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع جنوں کو کر دیا یہ ساری چیزیں حضرت سلیمان کے تابع کی اور آپ کے حکم سے وہ آپ کے حکم پر عمل پیراب ہو یہ حکومت یہ مرتبہ اور یہ مقام حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ کے دربار سے نصیب ہوا اور کیوں نصیب ہوا حضرت سلیمان علیہ السلام نے دعا فرمائی رب حبلی ملک اللہ ينبغي لأحد من بعدي إلا مجھے وہ حکومت عطا فرما مجھے وہ مرتبہ عطا فرما تو میرے بعد کسی کو نصیب نہ ہو یا اللہ مجھے ایسی حکومت دے کسی کو نصیب نہ ہو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ سے دعا کر کے مانگا اللہ نے حضرت سلیمان کو حکومت عطا فرما سلیمان علیہ السلام یہ حکومت لے کر کے دعا کر کے لیتے ہیں مگر اپنے نبی پاک صاحب ناراض صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو محرا کے لیے سرکار نے اللہ کے دربار میں ہاتھ نہیں اٹھائے حضور نے اللہ سے مانگا کچھ نہیں اللہ نے خود ہی جبریل امین کو دیا اور آپ نے ارشاد فرمایا اے جبریل جاؤ کہ امت محمد مصطفیٰ کو سنا دو فرمایا